ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا أهد له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم كتب يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقريبا 24 روزے مکمل ہو چکے ہیں آج 25واں روزہ ہے اور یہ پورے ایک ماہ کا کورس ہے آپ ان 25 دنوں میں کھانے پینے سے پرہیز کیا آپ نے روزہ رکھا ایک کورس میں سے اپنے آپ کو گزار رہے ہیں تو کم از کم اس بات کا جائزہ لینا ضروری ہے کہ میرے اندر تقویٰ پیدا ہوا ہے کوئی کوالٹی پیدا ہوئی ہے میرے اندر اللہ کی معرفت دین کا لگاؤ میرا یہ مزاج بنا ہے یا نہیں بنا ہے دیکھیں آدمی خوراک کو استعمال کرتا ہے اس کا اثر بھی اپنے اندر محسوس کرتا ہے اگر آدمی کمزور خوراک استعمال کرے گا تو جسم میں طاقت نہیں آئے گی صرف پیٹ بھرنے والی بات ہوگی اور اگر آپ طاقتور غذائیں انرجیٹک غذا اندر ڈالیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ جسم میں قوت ہے حرارت ہے گرمی ہے تو نماز خوراک ہے روحانی خوراک ہے اور نماز کی حیثیت یہ ہے کہ اسے دن میں 5 مرتبہ ادا کرنا ہے اس کے علاوہ باقی سب نفل ہیں اگر آدمی 5 وقت فرض بھی ادا کرے اور اس کے ساتھ ساتھ نفلی عبادت بھی کرے اور آج کل تو نفلی عبادت کچھ زیادہ ہی ہوتی ہے کیونکہ تراوی کی صورت میں آدمی نوافل زیادہ پڑتا ہے تو اسی طرح سے پھر روزہ ہے پھر حج ہے پھر زکوٰۃ ہے یہ سب ٹونک ہیں یہ نسخے ہیں لیکن
زکات سال میں ایک مرتبہ ہے، حج زندگی میں ایک مرتبہ آتا ہے، لیکن نماز جو ہے وہ دن میں پانچ مرتبہ اللہ تعالیٰ پڑھنے کا آرڈر کرتے ہیں۔ تو اس لیے جائزہ اس بات کا لینا ہے کہ روزے کا ہماری مزاج پر، ہمارے دماغوں پر، ہماری طبیعت پر اس کا کیا اثر مرتب ہوا ہے۔ یہ جائزہ لینا عقل مند آدمی کا کام ہے۔ اب روزے کا اثر کیا ہونا چاہیے؟ فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ کیا مطلب ہے؟ کہ جب آدمی کے سامنے گناہ آئے تو آدمی سنبھل جائے، رک جائے، اللہ تبارک و تعالی کی ذات کا خوف اسے گناہوں سے روکنے والی چیز بن جائے۔ تو بھائیو، اسی بات کا جائزہ لینا ہے، اور جائزہ وہی آدمی لیتا ہے جو عقل والا ہو۔ دین عقل والے سے ہی بات کرتا ہے، بے عقل سے دین بات ہی نہیں کرتا ہے۔ دیکھو، بچہ چھوٹا ہو تو بچے کے باپ سے دین بات کرتا ہے، چھوٹے بچے سے دین کوئی بات نہیں کرتا، بچے میں عقل ہی نہیں ہوتی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بچہ سات سال کا ہو جائے تو اسے نماز کی تلقین کرو، جب وہ دس سال کا ہو جائے تو سختی کرو۔ اب یہ کرو کا حکم بھی اللہ باپ سے کروا رہا ہے، بچے سے کوئی بات نہیں کر رہا ہے۔ تو یہ جو رمضان کا سورہ بقرہ میں ایک پورا رکوع ہے جس میں اللہ نے روزے کے مسائل کو بیان کیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی بات کی ہے کہ روزے کو رکھوا کر ہم کسی کو تکلیف میں نہیں ڈالنا چاہتے ہیں، جیسا کہ سفر میں روزہ نہ رکھے۔ فرمایا فَإِن كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، سفر میں روزہ رکھنے والا یعنی سفر میں نہیں ہے، روزہ رکھ رہا تھا، اب وہ سفر کی حالت میں ہے تو روزہ نہ رکھے۔ اسی طرح سے بیماری کی صورت میں بھی روزہ نہ رکھے۔ روزہ چونکہ کچھ نہ کچھ کھا کر اور کچھ نہ کچھ پی کر رکھا جاتا ہے، اس لیے روزہ رکھنے کے بعد پھر افطار بھی کیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حلال رزق پر روزہ رکھو، اور حلال خوراک اور حلال رزق کے ساتھ روزے کو افطار کرو۔ اگر تم نے باطل اور حرام چیزوں کے ساتھ روزہ افطار کیا، فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ، اللہ تعالیٰ کو حرام سے روزہ رکھنے اور روزہ کھولنے کی کوئی حاجت نہیں ہے۔ یہ آدمی صرف بھوک اور پیاس کی تکلیف کو محسوس کرے گا، اللہ کے ہاں اجر نہیں ملے گا۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، جب کوئی آدمی کسی عہدے پر ہے، مثلا جج کا ریڈر ہے، اور آپ نے اسے کچھ رشوت دے دی ہے، اور پھر آپ کا کیس نرم ہو گیا ہے، فیصلہ آپ کے حق میں ہو گیا ہے، اب آپ اسے سونے حلوے کا ڈبہ، مٹھائی کی جو ہے وہ کوئی شاپر، یا آم کی پیٹی، یا کپڑوں کا سوٹ آپ اسے دیتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں یہی حرام ہے، رشوت ہے۔ اگر وہ آدمی اس عہدے پر نہ ہوتا، پھر کسی نے اسے کپڑے دینے تھے؟ پھر کسی نے اسے 25,000 روپیہ 30,000 روپیہ دینا تھا؟ بالکل نہیں ہے۔ تو اس لیے فرمایا جو لوگ عہدوں پر ہیں، حکومت پر ہیں، اگر وہ مال لیتے ہیں تو وہ حرام ہے، وہ رشوت ہے۔ اب روزہ رکھ کر کوئی آدمی جوڑ کر رشوت لے، اور اسی رشوت کی کمائی سے وہ سحری بھی کرے اور افطاری بھی کرے، اور پھر کہے کہ میں روزے دار ہوں، تو یہ صرف بھوکا پیاسا رہنے والی بات ہے، اس نے تقویٰ کی روش اختیار نہیں کی ہے۔ تو روزے کا اثر تو تقویٰ تھا، اس کا نتیجہ تقویٰ تھا۔ روزہ رکھوانا اس لیے تھا کہ تم متقی بن جاؤ، تمہیں گناہوں کی پہچان ہو جائے، تمہیں آخرت کی فکر ہو جائے، تم اللہ کے قریب ہو جاؤ، اور رب کی نافرمانی کرتے ہوئے تمہیں ڈر لگ جائے۔ تیسرا مسئلہ بیان کیا کہ جب بندہ حالت روزہ میں ہوتا ہے، بھوکا ہوتا ہے، نڈھال ہوتا ہے، کمزور ہوتا ہے،
تو فرمایا بندہ جب فاقے سے ہوتا ہے اس کی دعا بڑی قبول ہوتی ہے. اور سچی دعا کون سی ہوتی ہے؟ جو سچی طلب کے ساتھ کی جائے. اگر آدمی کے اندر طلب نہیں ہے, پیاس نہیں ہے, ضرورت نہیں ہے, مانگنے کے لیے بیتاب نہیں ہے, اور تو وہ آدمی اگر ایسے ہاتھ اٹھا رہا ہے تو صرف وہ اپنی روٹین کو پورا کر رہا ہے, یہ کوئی دعا شعا نہیں ہے. بے شک وہ پیغمبرانہ الفاظ کے ذریعے دعا مانگ رہا ہو, لیکن صرف نبی والے الفاظ سے دعا قبول نہیں ہوگی. اس کے لیے ایک شرط اور بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ دعا کے ساتھ اخلاص بھی ہو. یہاں اخلاص سے مراد سچی طلب ہے. سچا عمل وہ ہوتا ہے جو منافقت سے پاک ہو. سچی دعا وہ ہوتی ہے جس دعا میں طلب ہو, تڑپ ہو. اور اگر دعا کو دوسرے لفظوں میں بیان کیا جائے تو الفاظ یوں بنتے ہیں, اندرونی تڑپ کے خارجی اظہار کو دعا کہتے ہیں. جب آدمی کا طلب سے دل پھٹنے کے قریب ہو, اب دل تو نہیں پھٹے گا لیکن وہ تڑپ الفاظ کی صورت میں جب ڈھلے گی تو اس الفاظ کو دعا کہتے ہیں. اور یہ ہمیشہ سچی کی طلب کا نام, دعا سچی طلب کا نام ہے. تو اس لیے اب آدمی انتہائی نڈھال ہے, فاقے سے ہے, اب وہ اللہ سے دعا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَان. اے میرے رب, میرے بندے آپ سے ایک مسئلہ پوچھتے ہیں کہ رب کہاں ہے, کتنے فاصلے پر ہے, اسے دل میں پکاریں یا اونچا پکاریں؟ فرمایا اے پیغمبر, آپ میرے بندوں کو بتا دو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب کہ بے شک میں بندے کے قریب ہوں. اسے اونچا بولنے کی ضرورت نہیں ہے, اسے چیخ کر چلا کر اونچے آواز کے ساتھ پکارنے کی ضرورت نہیں ہے. فَإِنِّي قَرِيب میں بندے کے قریب ہوں. اور اللہ نے پھر فرمایا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ میں بندے کی رگ گردن سے بھی زیادہ قریب ہوں. یہ ہے قرآن کا مسئلہ کہ دعا اس طرح سے کرنی چاہیے کہ آدمی دعا کرتے وقت اپنے رب کو قریب سمجھے کہ میرا رب زندہ ہے اور وہ میری دعا کو قبول کر رہا ہے اور میں اسے سنا رہا ہوں اور میرا رب سن رہا ہے. لیکن ہمارے ہاں دعا کے مسئلے میں بھی ایک انتہا غلط ابہام اور شک اور تردد اور دوری کا ایک فاصلے کا ذہن پیدا ہو گیا ہے. اور وہ کیا ہے کہ جیسے ہمارے سرکاری دفتروں میں ایک طریقہ کار چلتا ہے کہ درخواست تھرو پراپر چینل دینی چاہیے. مثلا آئل اینڈ گیس کا ادارہ ہے, آئل اینڈ گیس کا ایک ادارہ ہے, اور یہ سندھ کے علاقے میں کوئی کام کر رہے ہیں, کوئی کنواں کھود رہے ہیں. اب وہاں پر بڑا افسر بھی موجود ہوگا, اس سے بڑا افسر بھی موجود ہوگا, اس سے بڑا افسر بھی موجود ہوگا, لیکن اس پورے ادارے کا جو بڑا ہیڈ ہے وہ اسلام آباد میں بیٹھا ہوا ہے. اور یہ کنویں یہ ڈیرہ غازی خان میں بھی کھودے جا رہے ہیں, راجن پور میں بھی کھودے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ توسا میں بھی کھودے جا رہے ہیں, وہوا میں بھی کھودے جا رہے ہیں, بلوچستان میں بھی کھودے جا رہے ہیں. یہ کام جو ہے یہ آپ کے یہ کبیر والا میں بھی کھودے جا رہے ہیں, مختلف علاقوں میں یہ کام ہو رہا ہے, اور ان تمام کاموں کی نگرانی کرنے والا صرف ایک آدمی ہے اور اس کا مین دفتر اسلام آباد میں ہے. اب اگر ایک آدمی کبیر والا سے نکلے اور اپنے بڑے افسر کو جو قریب ترین امیجیٹ باس ہے اس کو تو اپنی درخواست نہ دے, سیدھا اسلام آباد میں چلا جائے, تو اس کی پنشمنٹ ہوگی, اس کی پوچھ گچھ ہوگی, اس کو سزا دی جائے گی. طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے اپنے قریبی افسر کو دو, پھر وہ اپنے سے اونچے والے افسر کو دے, پھر وہ بڑے افسر کو دے, پھر اسلام آباد میں یہ درخواست جائے گی اور یہ سب دستخط کرتے چلے جائیں گے. یہ ہمارا دفتروں کا, عام دنیا دار لوگوں کا طریقہ ہے.
کیا اللہ کے ہاں بھی یہی طریقہ چلتا ہے؟ لیکن انسان نے اللہ رب العزت کو سمجھنے میں ہر دور میں غلطی کی ہے، انسان نے اللہ کو سمجھنے میں ہر دور میں غلطی کی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کو کم تر سطح پر انڈر ایسٹیمیشن کر کے بہت نچلے درجے میں لا کر اس نے اللہ کو سمجھنے کی کوشش کی ہے. مثلا معاشرے میں کچھ با اثر شخصیتیں ہوتی ہیں، ان کا چٹ اور ان کا ٹیلی فون بھی کام کر جاتا ہے. انسان نے اندازہ کیا اللہ کے ہاں بھی کچھ با اثر شخصیتیں ہیں، تو اس لیے اللہ کو ڈائریکٹ درخواست نہیں دینی بلکہ تھرو پراپر چینل درخواست دینی ہے. اس لیے شفاعت اور وسیلے کے عقیدے گھڑ لیے، جبکہ اللہ کے دین میں شفاعت اور وسیلے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، یہ سب باطل تصورات ہیں. یہ ہمارے ہاں اے اللہ میری دعا قبول کر لے اور مجھے یہ چیز دے دے، تجھے فاطمہ کا واسطہ ہے، تجھے 12 اماموں کا واسطہ ہے، تجھے حسین کے گھوڑے کے پاؤں سے اڑنے والی گرد کا واسطہ ہے، فاطمہ کے آنچل کا واسطہ ہے، مولا اکبر کے پنگوڑے کا واسطہ ہے. یہ اس طرح کی باتیں جو ہم کرتے ہیں، عبد القادر جیلانی کا واسطہ ہے اور شمس تبریز کا واسطہ ہے، اجمیر والے کا واسطہ ہے، گولڑے والے کا واسطہ ہے، کوچ والے کا واسطہ ہے، اور اسی طرح سے عبداللہ شاہ غازی کراچی والے کا تجھے واسطہ ہے. یہ واسطے دے کر دعا کرتے ہیں. میرے بھائیوں یہ سارے نظریات بے اصل ہیں، بے بنیاد ہیں. اور دوسری طرف مسلمان یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو اتنا قریب ہے کہ وہ شارق سے بھی زیادہ قریب ہے. پھر کہتے ہیں کہ سیڑھیوں کی ضرورت ہے، چپڑاسی کی ضرورت ہے، اور ادھر قرآن یہ کہہ رہا ہے اے پیغمبر میرے بارے میں آپ سے پوچھتے ہیں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، جب وہ پوچھتے ہیں تو انہیں بتا دو انی قریب، میں بندے کی دعا کے وقت رگ گردن سے بھی زیادہ قریب. سوچئے، توجہ ہے. آپ کے دل میں کوئی ضرورت کی امنگ بنتی ہے، آپ کو ایک چیز کی ضرورت ہے، مثلا اولاد کی ضرورت ہے، اللہ نے اولاد نہیں دی، اب آپ کے دل میں تڑپ اور امنگ پیدا ہوئی ہے. آپ کو ایک خطرناک بیماری ہے، آپ نے علاج کے لیے ٹیسٹ کروانا مختلف اداروں میں لیبارٹریوں میں بھیج دیا ہے. آغا خان لیبارٹری نے رپورٹ دیا ہے بھی کینسر کا مسئلہ تو شروع ہو گیا ہے، ہیپاٹائٹس کا مسئلہ شروع ہو گیا. اب دوائی تو ابھی بعد میں ہوگی، علاج بعد میں شروع ہوگا. اب دل میں ایک ضرورت پیدا ہو گئی ہے کہ مجھے صحت ملنی چاہیے، خیال پیدا ہو گیا صحت ملنی چاہیے. اب بتائیے میرے اس خیال کا پتہ سب سے پہلے کسی مردہ پیر کو چلے گا یا اللہ کو چلے گا؟ فاطمہ کو، علی کو، حسن حسین کو، مولا علی رضا کو، علی اکبر، علی اصغر کو، امام موسیٰ کاظم کو پتہ چلے گا یا اللہ رب العزت کو پتہ چلے گا؟ علیم العلیم اللہ کی صفت ہے یا ان فوت شدہ ہستیوں کی صفت ہے؟ کتنا بڑا مغالطے میں ہے انسان، کتنے بڑے دھوکے میں ہے. میرے بھائیو جب یہ تسلیم ہے کہ سب سے پہلے میرے ارادوں کا، میری امنگ کا اور میری تمنا اور ضرورت کا پتہ پہلے اللہ کو لگتا ہے، تو پھر درمیان میں ان مردہ شخصیتوں کو ڈالنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ یہ جاہلوں کا جملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ میری تو سنتا نہیں اور اس بابا کی اور اس قبر والے کی موڑتا نہیں ہے. بھائیو یہ اللہ تعالیٰ کو انڈر ایسٹیمیشن کرنے کے مترادف ہے، یہ اللہ کی تصغیر ہے، تکبیر نہیں ہے. حالانکہ تم نے ابھی اذان میں کہا اللہ اکبر، ابھی تم نماز میں ہر رکن کو ادا کرتے وقت کہو گے اللہ اکبر، سجدے سے اٹھو گے اللہ اکبر، پھر سجدے میں جاؤ گے تو کہو گے اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے. اور یہاں کہہ رہے ہو کہ میری سنتا نہیں ہے، تو یہ اللہ کی تصغیر ہے، اللہ کو چھوٹا کرنا ہے، آپ نے اللہ کو بڑا نہیں مانا ہے. اللہ بڑا ہے، جب وہ بڑا ہے
تو پھر اس کی دو صفتیں ہیں کہ وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, مجھے سخت تکلیف ہے, میرا گلا بند ہے, بول نہیں سکتا, میں ان پڑھ ہوں, لکھ کے بھی نہیں بتا سکتا, میرے اشارے کو بھی کوئی نہیں سمجھتا ہے, میں بستر پر ہوں, ڈاکٹر گھر میں ہے, رات کے 2:30 بجے ہوئے ہیں, اب اچانک تکلیف میں اضافہ ہو گیا ہے. اب میں چاہتا تو ہوں کہ مجھے صحت آئے, اب میں دل ہی دل میں دعا کر رہا ہوں. بتائیے کسی مردہ کو, عبد القادر عراق میں قبر میں ہے, بغداد والے کو اس کو پتا پہلے چلے گا یا اللہ تعالیٰ کو پتا پہلے چلے گا؟ پھر میری اس تکلیف پر اللہ تعالیٰ کو پہلے رحم اور ترس آئے گا, فضل اور شفقت کرے گا, یا کوئی مرا ہوا مجھ پر فضل اور شفقت پہلے کرے گا؟ پہلے کون پہنچے گا؟ پہلے کس کو پتا چل رہا ہے؟ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا وَإِن مِّن شَيْءٍ عِندَنَا خَزَائِنُهُ. اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ میں جس مردہ پر امید رکھے کھڑا ہوں اس کے پاس کسی چیز کے خزانے بھی ہیں کہ وہ مجھے نواز دے گا؟ اللہ کہتے ہیں ہر چیز کے خزانے تو اللہ کے پاس ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. آسمان و زمین میں ہر چیز کے ذخیرے اور اس کے خزانے اور اس کے سٹور اور اس کے گودام, یہ سب اللہ کے پاس ہیں. تو اس لیے جس کے پاس خزانے ہیں صاحب خزانہ کو پکارنا چاہیے یا فقیروں کو اور مردوں کو پکارنا چاہیے؟ اللہ نے فرمایا انتم الفقراء الى اللہ, تم سب کے سب اللہ کے در کے فقیر ہو, سائل ہو, بھکاری ہو, منگتے ہو, بے بس ہو, مجبور ہو, عاجز ہو, محتاج ہو, فقیر ہو, تمہارے پلے کچھ بھی نہیں ہے. وللہ خزائن السماوات والارض, آسمان و زمین کے خزانوں کا مالک اکیلا اللہ ہے. تو بھائیو, کسی پیغمبر کو, کسی نبی کو اور کسی رسول کو اور کسی ولی کو اللہ نے کوئی اختیار نہیں دیا ہے, بے اختیار ہیں, سارے اختیارات اللہ کے پاس ہیں. کیا پیاری بات کی ہے الطاف حسین حالی نے, یہ صرف ایک شاعری نہیں تھا بلکہ یہ ایک عالم تھا اور اعلیٰ ترین اللہ کی آیات کو شعر میں ڈھال دیتا تھا, کمال غضب کا شاعر ہے. اور ہماری حالت یہ ہے کہ ہم جذباتی شاعروں کو پسند کرتے ہیں, سلجھے ہوئے شاعروں کو پسند ہی نہیں کرتے ہیں. ہمارے کالجوں میں, ہمارے سکولوں میں 14 اگست میں محمد علی جناح اور علامہ اقبال کو تو پیش کیا جائے گا, الطاف حسین حالی کو کوئی آدمی لفٹ نہیں کرواتا ہے. دیکھو کیا غضب کے شعر ہیں جو اس نے کہے ہیں. وہ کہتا ہے, اللہ کہتا ہے میرے محتاج ہیں سب پیر و پیمبر, خدا فرما چکا ہے قرآن کے اندر, میرے محتاج ہیں سب پیر و پیمبر, خدا فرما چکا ہے قرآن کے اندر, نہیں طاقت سوا میرے کسی میں کہ کوئی کام آئے تمہاری بے بسی میں. کیا پیاری بات ہے, یہ قرآن آیت کا ترجمہ ہے. اسی لیے میرے بھائیوں, پہلا بنیادی مسئلہ جہاد نہیں, پہلا بنیادی مسئلہ عقیدہ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جب بچہ پہلا بولنے لگے, پہلا لفظ منہ سے نکالے, پانی, ماں, دودھ, یہ مشکل لفظ ہوتے ہیں شروع شروع میں, لیکن جیسے ہی بچہ کوئی لفظ بولنے کے قابل ہو تو پہلے پہلے اس کو اللہ کا تعارف دو, اس سے باتیں کیا کرو, بیٹے یہ انگلیاں کس نے بنائی ہیں؟ اللہ. وہ کہے گا اللہ, کیونکہ بچہ فطرت پر ہے. اس سے پوچھو بیٹے یہ جانور دودھ دیتا ہے, یہ جانور کس کی پیداوار ہے اور یہ دودھ کس کی عطا ہے؟ بچہ کہے گا اللہ. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ بتائے ہیں کہ بچے کو کہو اللہ ربی لا اشرک بھی شیا, میرا رب اللہ ہے, میرا پیدا کرنے والا اللہ ہے, میرے 360 اعضاء بنانے والا اللہ ہے, آسمان کو بغیر ستون کے ٹکا دینے والا اللہ ہے, سورج اور اس کی کہکشاؤں کو گھمانے والا اللہ ہے, زمین کی گردش, اس پر ہوا کا کرہ اور وزن, اور اس میں آکسیجن اور اس میں گیسیں, یہ سب اللہ کی پیداوار ہیں.
بچے کو یہ بات سمجھاؤ، اللہ ربی، اللہ میرا رب ہے، لا اشرک بہ شیئا، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ یہودی اپنے بچے کو گمراہی میں ڈالے گا، وہ اسے کہے گا عزیر بھی اللہ میں سے ہے۔ عیسائی کرسچن بنائے گا تو کہے گا مسیح، یسوع مسیح اللہ میں سے ہے۔ کوئی اور مشرک وہ علی مشکل کشا سمجھائے گا۔ اگر آپ موحد ہو اور تمہاری دینی بیداری جاگ رہی ہے، دین کے مسئلہ میں تم بیدار ہو، تو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی اساسہ سمجھو، ان کو اپنے لیے ذخیرہ سمجھو۔ کس بات کا؟ ان کو صدقہ جاریہ سمجھو، تاکہ ان کی توحید کو درست کرو۔ انہیں بتاؤ میرا رب اللہ ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ بات پیتے وقت، کھاتے وقت، نعمتوں کے وقت، چیزوں کے وقت، رزق کے رب کے وقت، فروٹ کے وقت، سورج کے نکلنے کے وقت، سورج کے غروب ہونے کے وقت، موسموں کے تغیر اور تبدل کے وقت، بارش کے ہوتے وقت، بتاؤ رات کون لایا ہے، دن کون لایا ہے، بارشوں کو قطرہ بکر کے کون برسا رہا ہے، سمندروں سے بادل کس نے اٹھائے ہیں؟ یہ باتیں بچوں کو بتاؤ اور کہو بیٹے یہ کام سب اکیلا اللہ کرتا ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ عرب امارات، سعودیہ، ہاں میں اس کی بات کر رہا ہوں، محمد بن عبد الوہاب النجدی، اس نے پر امن طریقے سے ایک انقلاب برپا کیا، کمال انقلاب برپا کیا۔ محمد بن عبد الوہاب النجدی نے انقلاب برپا کیا سعودیہ میں، اور معیار اور بنیاد بنایا عقیدہ توحید کو، جہیز کو نہیں۔ گوجرانوالا میں ہمارے ایک آدمی ہے، اس نے شریعت کے ہر مسئلے پر جہیز کو اوپر رکھا ہوا ہے۔ مارنے مرنے کا مسئلہ، کفر اور اسلام کا مسئلہ، فوز و فلاح کا مسئلہ، ذلت و ناکامی کا مسئلہ، اللہ کے قرب کا مسئلہ، اس کے نزدیک جہالت یہی ہے، جہیز۔ یہ بھی گمراہی ہے دماغوں کی، یہ بھی سوچ کی ناقصپن ہے۔ شریعت نے جس مسئلے پر جتنا زور دیا ہے، اسی کو اتنا ہی زور دینا چاہیے۔ اللہ کے نبیوں نے توحید اور شرک کے مسئلے پر زیادہ زور دیا ہے یا جہیز کے مسئلے کو موضوع بنایا ہوا تھا؟ مولانا مدودی نے حکومت الہیہ کے قیام کو اصل مسئلہ سمجھ لیا، حالانکہ نبیوں کی تحریک لا الہ الا اللہ ہوتی تھی، حکومت الہیہ نہیں ہے، حکومت تو اللہ دیتا ہے، حکومت اللہ کی عطا ہے، یہ امر موجود ہے، امر مقصود نہیں۔ میں ابھی آیتیں پڑھتا ہوں، ان المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات والقانتین والقانتات والصائمین والصائمات والصابرین والصابرات والحافظین فروجہم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ للمحسنین منکم مغفرۃ واجرا عظیما۔ دیکھو اللہ نے یہاں فرمایا اسلام لانے والے مرد اور اسلام لانے والی عورتیں، مومن مرد، مومن عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد، روزہ رکھنے والی عورتیں، اللہ سے ڈرنے والے مرد، ڈرنے والی عورتیں، راست باز مرد، راست باز عورتیں، صبر کرنے والے مرد، صبر کرنے والی عورتیں، خاشعین مرد، خاشعین عورتیں، اور فرمایا اللہ کا ذکر کرنے والے کثرت سے مرد، اور ذکر اللہ کرنے والی عورتیں، کثرت سے ذکر کرنے والی عورتیں، ان کے لیے اللہ نے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے۔ یہاں اللہ نے فرمایا ہے حکومت الہیہ کرنے والے مرد، حکومت الہیہ قائم کرنے والی عورتیں۔ کوئی ایسی آیت آئی ہے؟ خام خواہ ایک جھگڑا ڈالنے والی، ایک فلسفہ ڈالنے والی بات ہے جو مودودی نے یہ پکڑ کے لوگوں کو بتا دی ہے، اور ان کے ماننے والے فکر مودودی زندہ باد۔ اے ظالموں، امام ابو حنیفہ کے مقلد نہیں بنے ہو، 15ویں صدی میں مولوی مولانا مودودی کو پکڑ لیا، وہ غلطی نہیں کر سکتا ہے؟ یہ آیتیں ہیں، اور آیتیں بھی دیکھ لیں، قد افلح المؤمنون، فرمایا مومن کامیاب ہو گئے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں اللہ سے ڈرتے ہیں، خشوع اختیار کرتے ہیں، ڈر ہوتا ہے، جھکاؤ ہوتا ہے، کپکپی ہوتی ہے،
وَالَّذِينَهُمْ لِلزَّكَاةِ فَائِلُونَ وہ زکاة دیتے ہیں وَالَّذِينَهُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں إِلَّا مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذِينَهُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وہ اپنے عہدوں اور امانتوں کا پاس کرتے ہیں نہ وہ وعدہ خلاف ہوتے ہیں نہ وہ امانتیں کھا جاتے ہیں فرمایا یہ کامیاب ہو گئے ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر 15 صفات گنوائی ہیں جو 11 ہیں 15 ہیں 14 ہیں آپ یہ 18 پارے کی پہلا رکوع پڑھیں قد افلح المومنون یہ سب مومن کامیاب ہیں اس میں اللہ نے کوئی یہ بات نہیں کی کہ حکومت الہیہ قائم کرنا بھی کامیابی کی شرط ہے کیوں سورہ نور میں اللہ نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض ہم تمہیں زمین میں خلیفہ بنائیں گے یہ ہمارا وعدہ ہے مگر کب بنائیں گے جب تم اللہ کے معیار پر پورے آ جاؤ گے دیکھو سورج کل دوبارہ نکلے گا ابھی چاند شام کو نکلے گا اگر میں چاند کے نکلنے کے لیے ابھی جلوس نکال لوں تو یہ ساری کوشش بیکار ہوگی کیونکہ شام 7 چاند نے نکل ہی آنا ہے اب اگر اللہ نے حکومت دینی ہوگی تو وہ راستے بنا دے گا جیسا کہ بنی اسرائیل کو اللہ نے حکومت خود عطا کی فرعون جب ظلم کی انتہا کر چکا تو اللہ نے ارادہ کیا اور یہ ارادہ اللہ نے قرآن میں درج کیا ہے وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلُهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلُهُمُ الْوَارِثِينَ اللہ نے کہا ہم نے ارادہ کر لیا کمزوروں کو اوپر لے آئیں گے اور بدماشوں کو ذلیل کر کے رکھ دیں گے فرعون کو پانی میں لو لشکر سمیت تباہ کیا بنی اسرائیل کو 40 کے بعد اللہ تعالیٰ پھر مصر میں پہنچا کر مصر ان کے حوالے کر دیا تو یہ اللہ کا وعدہ ہے جب ہم ایمان اور تقوی کے معیار پر پہنچیں گے اللہ کہتے ہیں میں اٹھا کے حکومت تمہیں دے دوں گا اور جب ہمارے اندر یہ کوالٹی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ چنگیز خان کو نواز دے امریکہ کو نواز دے کینیڈا کو نواز دے اور یہ قرآن کی نص ہے تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ ہم لوگوں کے درمیان دنوں کو گھماتے رہتے ہیں ماؤنٹ بیٹن کی بیوی کو بھی کینسر تھا اور اکبر بادشاہ کی بیوی کو بھی کینسر تھا اور اکبر بادشاہ تھا یا شاہ جہان تھا اس نے نور جہاں کا مقبرہ بنا دیا اور ماؤنٹ بیٹن نے کینسر کا ہسپتال بنا دیا بلکہ یونیورسٹی بنا دی فرق ہے قوموں کے مزاج میں اور لیڈروں کی سوچ میں نور جہاں کا مقبرہ مٹی کا ڈھیر ہے اسے ایسے دیکھو گے فوٹو کھینچو گے کوئی نصیحت کوئی ترقی کوئی علم کوئی فارمولہ سب فارغ ہے اور یونیورسٹی وہ ہر سال لوگوں کو تعلیم دے دے کر فارغ کر رہی ہے تو جب ان کے لوگ تعلیم یافتہ ہو گئے تو آپ کو وہ سکیلے بنا کے دے رہے ہیں زمین کی کھدائی کرتے وقت آپ دیکھتے ہو سڑکوں پر سٹینڈ پر ایک کیمرہ رکھ کے وہ زمین کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ پائپ کا رخ اتنا گہرا رکھنا ہے اور اتنے فاصلے پر صرف آدھا انچ گہرا چلتا چلا جائے گا یہ ساری پیمائش اور یہ فارمولے اور یہ اس قسم کی تعلیم اور ایجوکیشن کس کے پاس ہے بھائی اہل یورپ کے پاس ہے انہوں نے محنتیں کی ہیں اور ان کی محنتوں کا اعتراف ہم نہیں کرتے ہیں چلو یہ ایک موضوع اس طرف چلا گیا تھا میں واپس آتا ہوں محمد بن عبد الوہاب النجدی اس نے توحید کو بنیاد بنا کر عرب میں انقلاب کھڑا کیا مگر اس کے اثرات کیا ہیں کہ اب بھی عرب کے لوگوں کی توحید ماشاءاللہ بڑی زبردست ہے اللہ تعالیٰ سعودیہ حکومت کو تا دیر قائم رکھے بڑی دنیا اس کی دشمن ہے امریکہ بھی وہاں ڈیرے لگائے ہوئے ہے ایران بھی اپنے 10,000 تخریبات ہر سال تخریب کے لیے بھیجتا ہے ان کا مقصد حج نہیں ہوتا شرارت مقصد ہوتا ہے وہ خمینی کے فوٹو لے کر نعرے لگاتے ہیں اور جلوس نکالتے ہیں یہ تخریب کاری ان کا مقصد ہوتا ہے یہ مشرکانہ ذہن کے لوگ سازشیں بنا رہے ہیں اپنے اپنے مراکز بنا رہے ہیں لوگوں کی ذہن سازی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے اور میں جو بات سمجھانے والا تھا وہ یہ کہ سعودی عرب کے لوگوں کی توحید اب بھی زبردست ہے اگرچہ کثرت دولت کی وجہ سے عیاش ہو گئے ہیں لیکن عقیدہ توحید بڑا معیاری مسئلہ ہے بہت معیاری ہے ان کے ہاں
تربیت کا فرق بتا رہا ہوں. جماعت اسلامی کا حال دیکھ لو. پروفیسر غفور پہلے امیر رہے ہیں, مولانا مودودی کی وفات کے بعد جماعت کے جو امیر تھے وہ پروفیسر غفور تھے. پروفیسر غفور وہاں بہاولپور آئے ایک دفعہ تقریر کے لیے, تو تقریر میں کہنے لگے اگر اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہ کرتا تو کائنات کو بھی پیدا نہ کرتا, یہ ساری کائنات پیدا ہی اللہ نے اپنے نبی اور محبوب کے لیے کی ہے. یہ کون ہے؟ یہ تفہیم القرآن پڑھا ہوا جماعت اسلامی کا امیر ہے, اور یہ اس کا ذہن ہے. یہ ذہن آپ میں سے بھی کسی کا ہے؟ یہ جملہ ٹھیک ہے؟ آپ اپنا معیار بھی دیکھ لو اور امیر جماعت اسلامی کا معیار اور قد کاٹ بھی دیکھ لو اور جملہ بھی دیکھ لو. یہ تربیت کا فرق ہے. میاں طفیل ہمارے ایک ساتھی تھے, میجر اسلم, اللہ نے انہیں توحید و سنت کی سمجھ دی, وہ معیاری مسلمان ہو گئے. وہ انہوں نے بتایا کہ میاں طفیل, اب یہ پروفیسر غفور کے بعد میاں طفیل پھر امیر جماعت ہے, میں دوسرے امیر جماعت کی بات کر رہا ہوں. میاں طفیل یہ امریکہ میں گئے اور ان کا ارادہ تھا ابھی یہاں سے جا کر پھر حج کرتے ہوئے پھر پاکستان چلے جائیں گے, یا پہلے حج کریں گے پھر امریکہ جائیں گے اور پھر پاکستان آ جائیں گے. یہ امریکہ گئے. میجر اسلم امریکہ رہتا تھا, وہ حج پر گیا, یہ یہاں سے حج پر گئے. دونوں کی ملاقات ہوئی. میجر اسلم امریکہ میں بڑی دعوت کا کام کرتا تھا, بڑی محنت کرتا تھا. جب حج پر ملاقات ہوئی میجر اسلم اور پروفیسر غفور کے میاں طفیل کی, تو میاں طفیل نے کہا باتوں باتوں میں, ہاں اللہ کے رسول نے مجھے یاد کر لیا ہے اور ان کی یاد پر, ان کے بلانے پر میں بھی حج کرنے آ گیا ہوں. بتاؤ حج کے اسباب اور حج کی توفیق اللہ بناتا ہے یا محمد رسول اللہ بناتے ہیں؟ یہ مشرکانہ باتیں ہیں, یہ تربیت کا فرق ہے. تو بھائیو اگر تجھے کوئی چیز چاہیے, تجھے کوئی چیز ضرورت ہے, کوئی حاجت ہے, کوئی طلب ہے, اگر اللہ نے اس کو نہیں دینے کا فیصلہ کیا ہے, ساری دنیا زور لگا لے وہ چیز نہیں ملے گی, وہ چیز نہیں ملے گی. میں کل یہ عائشہ مسجد میں میرا عشاء کی نماز کے بعد تاکرات تھی, درس تھا, میں نے کہا شعور کی کمی کی وجہ سے ہمارے ساتھی قنوت کی دعا میں ہر جملہ پر آمین کہتے رہتے ہیں, اور ایک جملہ ایسا ہے جس کا دعا قنوت میں آمین سے کوئی جوڑی نہیں ہے, وہ جملہ دعائیہ نہیں ہے, وہ معرفت کا جملہ ہے. فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ, اللہ تیرے فیصلے غالب ہونے کے لیے تو ہوتے ہیں مخلوق پر, مگر مخلوق کا فیصلہ تیرے پر نافذ ہونے کے لیے نہیں ہوتا ہے. اللہ جو فیصلہ کرے وہ نافذ ہو کر رہے گا, اور میں یا پیغمبر کوئی فیصلہ کرے تو نافذ وہی ہوگا جو رب چاہے گا. فَإِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ, فَإِنَّكَ تَقْضِي, اللہ تیرے فیصلے تو نافذ ہوتے ہیں, وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ, کسی کا فیصلہ تیرے اوپر نافذ. اب بتاؤ یہ معرفت کا کلمہ ہے یا یہاں آمین کا چھل آنی چاہیے؟ کوئی جوڑ ہے آمین کا؟ وہ کبھی قنوت کا ترجمہ تو سیکھ لو, پھر کس جملے پر آمین کہنی ہے کہہ دو, اور جہاں آمین نہیں کہنی ہے وہاں خاموشی اختیار کرو اور اس لفظ پر غور کرو. تو عرب امارات, سعودی عرب بڑی توحید زبردست ہے. آپ یہاں کے کسی بھی مفتی, شیخ الحدیث خیر المدارس چلے جائیں, انوار العلوم چلے جائیں, اور محلوں میں چھوٹے چھوٹے حسین گئی میں چھوٹے چھوٹے ادھر مدرسے بنے ہوئے ہیں, لاڑ کی طرف مدرسہ بنا ہوا ہے, بن بوسن کی سائڈ پر چلے جائیں, ہر بستی میں مدرسے بنے ہوئے ہیں. آپ مولوی اور شیخ الحدیث سے پوچھیں اللہ کہاں ہے, وہ کہے گا اللہ ہر جگہ پر ہے. اور سعودی عرب میں تیسری کلاس کے بچے سے پوچھو اللہ کہاں ہے, وہ کہے گا اللہ فی السماء, اللہ آسمانوں سے اوپر عرش پر ہے. وہ 3 سال کے, 6 سال کے بچے کی توحید ہے, اور یہاں 60 سال کے شیخ الحدیث کا مسئلہ ہے. یہ تربیت کا فرق ہے.
بھائیو اللہ کے فیصلوں پر کسی کا فیصلہ غالب نہیں، اور اللہ کے فیصلے مخلوق پر غالب ہیں، نافذ ہونے کے لیے ہیں۔ کوئی چیز اگر مانگتے ہو اللہ نے دینی ہے تو دنیا روک نہیں سکتی ہے، اور اگر اللہ روک دے تو کوئی جاری نہیں کر سکتا ہے۔ اس کے لیے مثال دیکھو، ابو لہب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، پیدائش پر اتنا خوش ہوا کہ میرے بھائی عبداللہ کو اللہ نے بیٹے سے نوازا ہے، میرے بھائی عبداللہ کو اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا اثاثہ دے دیا ہے، بیٹا دے دیا ہے۔ اب بیٹے کی خوشی پر وہ جو بلڈ ریلیشن تھی اس نے جوش مارا، تو وہ جو لونڈی آئی تھی صوبیا اس نے یہ خبر دی، اس نے خوشی میں آ کر اسے آزاد کر دیا، جاؤ آج سے غلام نہیں ہو تم، آزاد ہو۔ جب اللہ کے رسول نے یہ بات کہی کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے اور میرے پاس ایک زبردست پیغام ہے، بڑی کائنات کی عظیم سچائی لے کر کھڑا ہوں، قولوا لا الہ الا اللہ، تم لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، تو ابو لہب نے پتھر اٹھایا اور اللہ کے رسول کی طرف پھینکا اور ساتھ ہی گالیاں دی اور تانہ دیتے ہوئے کہا، لہذا جمعتنا، اسی مقصد کے لیے تو نے ہمیں جمع کیا ہے، تبت یدا ابی لہب وتب، یہ شان نزول ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ آیت یہ سورت نازل کی، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے، وہ ہلاک ہو گیا، اس کی بیوی جمیلہ بھی ہلاک ہو گئی، ان کی گردن میں کھجور کا رسہ ہوگا اور اللہ ان کو جہنم میں ڈال دے گا۔ یہ کون ہے؟ یہ دھمکی کس کو دی جا رہی ہے؟ محمد کے چچا کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ رب غالب ہے، رب کسی کا مرعوب نہیں ہے، کسی کا اللہ پر احسان نہیں ہے۔ یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں ڈال دے، آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال دے، ایوب علیہ السلام کو 14 سال جسمانی بیماری میں مبتلا کر دے، ان سے سارا مال چھین لے اور پھر ڈبل اسے عطا کر دے، اور اسی طرح سے اللہ رب العزت نوح علیہ السلام کے سامنے اس کے بیٹے کو پانی کی موجوں میں دفن کر دے اور برباد کر دے، اور قیامت تک نوح کو اپنے بیٹے سے ملاقات ہی نصیب نہ ہو۔ تو اللہ کے فیصلے نافذ ہونے کے لیے ہیں، اللہ مرعوب نہیں ہے، دبتا نہیں ہے، محتاج نہیں ہے، مغلوب نہیں ہے، عاجز نہیں ہے، بے بس نہیں ہے، اللہ غالب ہے، واللہ غالب علی امرہ، اللہ کے فیصلے غالب ہونے کے لیے ہیں، نافذ ہونے کے لیے ہیں، وہ مغلوب نہیں ہے۔ تبت یدا ابی لہب وتب، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، جو مال انہوں نے کما رکھا تھا اس مال نے اللہ کی پکڑ سے انہیں بچایا نہیں ہے۔ اور اقبال شاعروں کا کیا اعتبار ہوتا ہے؟ وہ علامہ اقبال ہو، لوگ اس کو بغیر داڑھی کے اسے مولوی بنائیں، تو میرے بھائیوں پھر بھی وہ ایک شاعر ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، ہم نے اپنے نبی کو شعر و شاعری نہیں سکھائی ہے، کیونکہ شاعر اپنے خیالات کی وادیوں میں گھومتے ہیں، ان کے کلام میں سچائی اور ٹھوس پن نہیں ہوتا ہے، حقیقت پسندی نہیں ہوتی ہے، وہ فرضی باتیں ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی مومنانہ نگاہ اور نبوی نگاہ اپنے چچا پر رکھی تو وہ ایمان لے آیا، تو علامہ اقبال کا شعر ایسے فضا میں اڑ کر رہ گیا، اس کا کوئی وزن نہیں ہے، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ اللہ کے رسول اپنے چچا کی تقدیر بدل سکے؟ اور نوح علیہ السلام کا میں اشارہ کر گیا ہوں، فالا بیسا فیہم خلف سانت الا 50 عاما، فالا بیسا فیہم سانت الا 50 عاما، 900 سال اور پھر اوپر 500 سال، 950 سال قوم میں کھڑے ہو کر اللہ کا واز کیا، اللہ کی بلندی بیان کی، اور اپنے بیٹے کے لیے صرف ایک مطالبہ اللہ سے کیا۔ اللہ نے فرمایا، یا نوح انہ لیس من اہلک، یہ تیرا اہل نہیں ہے، یہ کلمہ پڑھا ہے اس نے، ایمان اور عمل صالح ٹھیک ہے اس کا نہیں، انی اعیذک ان تکون من الجاہلین، دوبارہ بیٹے کے بارے میں ہم سے نہ کہنا، آخری چانس ہے، وگرنہ یہ چانس واپس لے کر نبوت بھی چھین لیں گے اور جاہلوں کی صف میں کھڑا کر دیا جائے گا۔
اللہ کے فیصلے غالب ہونے کے لیے ہوتے ہیں. اللہ مغلوب نہیں ہے, متاثر نہیں ہے, بے بس نہیں ہے. تو اس لیے اللہ سے مانگنا ہے, اللہ کی معرفت مانگنا ہے, کسی کی معرفت اللہ سے نہیں مانگنا ہے, اللہ کو واسطے اور وسیلے نہیں دینے ہیں. اللہ تعالیٰ کو ہم جو یہ نام پیش کرتے ہیں کہ تجھے فلاں کا واسطہ ہے, کیا خیال ہے, کیا سمجھ کے کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے یرک جاتا ہے. پنجابی میں میں یرکانوے لا دیتا سی, یہ اللہ کو یرکانوے لگانے کے لیے ہے کہ فاطمہ کا نام آئے گا اللہ یرک جائے گا. نوح علیہ السلام سے اللہ نہیں یرکا ہے, آدم علیہ السلام کو جنت سے نکال دیا تو اللہ نہیں یرکا ہے, اب فاطمہ کا نام آئے گا تو اللہ ڈر جائے گا, اللہ دب جائے گا, اللہ مغلوب ہو جائے گا. یہ اللہ کو یرکانے کے لیے نام اور سمبل رکھے ہوئے ہیں. تو بھائیو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, جب بھی میرے بندے اب میرے بارے میں آپ سے پوچھیں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو انہیں بتا دو فَإِنِّي قَرِيب, میں بندوں کے بہت قریب ہوں. اس لیے دعا کے وقت کسی کو بھی درمیان میں نہیں ڈالنا ہے. اور آپ قرآن مجید میں انبیاء کی دعائیں پڑھ کے دیکھ لو, آدم علیہ السلام جب جنت سے زمین پر اتار دیے گئے تو اللہ سے ڈائریکٹ دعا کی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین, اے ہمارے رب ہم میاں بیوی دونوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا ہم دونوں خسارہ پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے. اللہ ہمیں خسارے سے بچا لے, ہم پر رحم فرما اور ہماری غلطی سے درگزر فرما. اللہ فرماتے ہیں فتاب علی, میں نے اپنے بندوں پر توبہ قبول کی اور میں متوجہ ہوا اور انہیں معاف کر دیا. اللہ اکبر, یہ تبلیغی جماعت کا عقیدہ ہے. یہ مولانا زکریہ صاحب نے فضائل اعمال میں کلمہ کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام نے جنت سے نکلتے وقت جنت کے اس دروازے کی سائڈ پر محمد رسول اللہ کا نام لکھا ہوا دیکھ لیا تھا. زمین پہ اتر کر اللہ کو کہا اللہ تجھے محمد کا واسطہ ہے. اللہ تعالیٰ نے پوچھا آدم تجھے کیسے پتا چلا کہ میں اس ہستی سے پیار کرتا ہوں؟ آدم علیہ السلام نے کہا اللہ جنت کے دروازے پر یہاں تو نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہوا تھا, میں نے دل میں یہ بات رکھ لی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو بڑی پیاری ہستی ہیں, اس لیے میں نے تجھے پیارے کا واسطہ دیا اور تو مجھے معاف کر دے, تو نے مجھے معاف کر دیا. سبحان اللہ, یہ گلی محلے میں بغل میں انجیل دبائی ہوئی ہے ہمارے تبلیغی بھائی اور لوگوں کو یہ جھوٹے قصے سنا رہے ہیں, یہ دین کی محنت ہو رہی ہے. اور قرآن میں اللہ کیا کہتا ہے, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه, آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے چند کلمے سیکھے, اللہ نے وہ کلمے آدم کے دل میں القا کیے, پھینکے ڈالے. تلقی کا معنی پھینکنا. فتلقى آدم, آدم پر ہم نے کلمے اس کے دل و دماغ پر پھینکے, اور وہ یہی کلمے تھے جو اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. تو بھائیو اللہ کی دعوت یہ ہے کہ جو کچھ بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگا جائے. یہ بات انتہائی غلط ہے کہ اللہ گنہگاروں کی سنتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث بیان کی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور حدیث قدسی ہے, بندہ میری طرف ایک بالشت جس کو ہم پنجابی سریاکی میں گٹھ کہتے ہیں, ایک بالشت آتا ہے اللہ تعالیٰ ایک ہاتھ بندے کی طرف چل کر آتا ہے. بندہ اللہ کی طرف ایک ہاتھ چل کر آتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ اس کی طرف آتا ہے. جب بندہ چل کر آتا ہے اللہ دوڑ کر آتا ہے, اللہ اس کے تصور سے بھی زیادہ تیز بندے کی دعا کو اور اس کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے آتا ہے. کیونکہ اللہ اور بندے کا زبردست تعلق ہے, وہ خالق ہے, ہم اس کے بندے ہیں, اس کی مخلوق ہیں. تو اللہ کو اپنے بندوں پر ماؤں کی محبت سے 70 گنا زیادہ محبت ہے. تو اس لیے اپنی دعاؤں میں کبھی واسطے اور وسیلے کو شامل نہیں کرنا چاہیے. انبیاء کی اور بھی دعائیں ہیں, وہ سب اللہم ربنا یا رب سے شروع ہوتی ہیں. یہ دعائیں حدیثوں میں بھی اور قرآن مجید میں بھی موجود ہیں. آدم علیہ السلام کی دعا, یونس علیہ السلام کی دعا,
سلیمان علیہ السلام کی دعا، ابراہیم علیہ السلام کی دعا، یوسف علیہ السلام کی دعا، یہ سب دعائیں اللہم ربنا یا رب سے شروع ہوتی ہیں، اور نبیوں نے کبھی بھی اللہ کو کسی اور ہستی کا واسطہ نہیں دیا ہے. یہ ہمارا بریلویوں اور دیوبندی مولویوں کے درمیان یہ ایک بڑا فرق ہے عقیدے کا، سوچ کا، نظریے کا. بڑے سے بڑا مولوی دیوبندی اور اس کا شیخ الحدیث، جب بھی وہ بہت اونچے مقام پر پہنچ جائے گا تو کشف اور مراقبہ کے چکر میں لگ جائے گا. پہلے وہ چھوٹا مولوی ہوگا تو شریعت بیان کرتا رہے گا، جب وہ ذرا بڑا ہو جائے گا، زیادہ مرید ہو جائیں گے، تو پھر کشف اور مراقبے پہ اور تصوف کی طرف چلا جائے گا. اور دعا کے وقت کیا کہے گا؟ دعا کے وقت کہے گا، اللہ تجھے واسطہ ہے محمد کا، تجھے واسطہ ہے فلاں کا، میں وسیلے سے مانگتا ہوں، ڈائریکٹ وہ بھی نہیں مانگتا ہے. اللہ تعالیٰ بھی اسے جا کر اس کو آخر میں گمراہی کی وادی میں ڈال کر پکڑ لیتا ہے کہ پہلے تو چکر دیتا رہا، حق نہیں بولا ہے، تو لوگوں کو محمد سے ہٹا کر امام کے گرد جمع کرتا رہا ہے، اب جب مرے گا تو کلیئر ہو کر دنیا سے جا کے تو ہے کیا. یہ دھوکے کے الفاظ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی طریقوں میں کامیابی کا یقین، اور جب محمد کی حدیث پیش کی جائے تو امام ابو حنیفہ کو پکڑ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور مناظرہ کرتا ہے اور بحث کرتا ہے اور بے علم جھگڑا کرتا ہے. کوئی نبی اللہ نے محمدی چشتی اور قادری، حنفی اور شافی نہیں بنایا ہے. تو بھائیو، ہمارا پہلا قصور یہ ہے کہ ہم نے جس اسلام کو قبول کیا ہے وہ اسلام نقلی ہے، وہ اسلام پیوندی ہے، وہ اسلام فارمی ہے، وہ اسلام ملاوٹی ہے. دیسی چیزیں سب غائب ہو گئی ہیں. دیکھتے ہو دیسی گھی، ایک آدمی نے ایک دفعہ ملاوٹ ہی نہیں کی، اسے کوئی ترس آ گیا، ابھی یار آج 11ویں ہے، دودھ بستی میں بانٹا نہیں ہے، چلو لوگوں کو مفتی پلائیں. وہ خالص دودھ دے آیا گھر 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 گھر، بھی آج خالص دودھ پی. اگلے دن برتن والے اس کے سر پہ برتن مار رہے تھے، ظالم دودھ دے گیا ہے، بچوں کو موشن لگ گئے، انہیں بھی غلطی ہو گئی ہے، کل خالص دودھ دے جاؤں گا. انہیں سپریٹا کرایا، ساری کریم کڑھا لی، پھر اگلے تیسرے دن پہنچا، نہیں بالکل دودھ ٹھیک تھا. لوگ ڈالڈا کھا کھا کے، سپریٹا پی پی کے، گندے چیزیں کھا کھا کے، ملاوٹ والی سپرے کھاد والی چیزیں کھا کھا کے، اب خالص گھی والی روٹی پراٹھا دے دو تو ہضم ہی نہیں ہوتا، موشن لگ جاتا. ڈالڈا ہر طرف چلتا ہے بھائی، اور ڈالڈے کی تشہیر بھی ٹی وی میں بڑی آتی ہے، وٹامن اے اور ڈی سے بھرپور. کبھی دیسی گھی کی بھی مشہوری آئی ہے کہ کیلشیم اور آئرن اور فاسفورس سے بھرپور، کبھی کوئی مشہوری آئی ہے؟ اللہ اکبر. ہمارے ملک میں حکومت کو ڈالڈا دین فٹ آتا ہے، بریلوی جلسہ کرے تو کوئی پرواہ نہیں، دیوبندی جلسہ کرے تو قبول ہے، اور اہل حدیث نہیں جی، نہیں نہیں نہیں، تم جلسہ کرو گے تو جھگڑا ہونے کا خطرہ ہے، لا آف لینڈ حرکت میں آ جائے گا. کیوں بھائی؟ ہم ملاوٹ سے پاک دین بیان کرتے ہیں، اور ملاوٹ سے پاک دین سب سے پہلے مولویوں کی گدیوں کو بے اثر کرنا شروع کر دیتا ہے. مولوی حرکت میں آ جاتا ہے، پھر مولوی عوام کو اکساتا ہے. ذاکر نائک کا چینل نہ سننا، وہ یہودی ایجنٹ ہے. مسلمان کو، اپنے کسی مسلمان کو بے عزت کرنا ہو تو ان کے پاس ایک ہی نعرہ ہے، یہ یہودی ایجنٹ ہے، یہ امریکی ایجنٹ ہے، یہ ایرانی ایجنٹ ہے، یہ انڈین ایجنٹ ہے، یہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، یہ فلاں ایجنٹ ہے، یہ فلاں ایجنٹ ہے، یہ فلاں ایجنٹ ہے. بھائی اس سے اونچے کو بات ہے. اب سوال یہ ہے کہ دیسی اسلام کیا ہے جو محمد پر اترا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ کتنی مختصر اور سادہ بات ہے، اور سادگی ہی اسلام کا حسن ہے. اچھا، یہ تو خالص اسلام ہو گیا جو محمدی ہو. اچھا، اب بناسپتی اسلام کون سا ہے؟ دیوبندی، حنفی، بریلوی، نقشبندی، قادری، چشتی، اویسی، مالکی، حملی، شافی، یہ سب بناسپتی اسلام ہیں، اور اس اسلام کو اللہ نے آسمان سے محمد پر نہیں اتارا ہے. کیا خیال ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم چشتی تھے، حضرت ابوبکر اویسی تھے، حضرت عمر نقشبندی تھے؟ جی، تو یہ سب بناسپتی، سب ڈالڈا دین لیے ہوئے ہیں، اور ڈالڈا دین کے ساتھ حج کرنے جاؤ تو قبول
لوگوں نے حنفی نماز جیب میں ڈالی ہوتی ہے حنفی حج اللہ نے کوئی مسئلہ حنفی بنا کر بھی اتارا ہے جو دین نبی کی وفات کے ایک منٹ بعد وجود میں آئے وہ ڈالڈا دین ہے اور جو دین ڈالڈا ہو اس دین کے ذریعے دعائیں قبول ہو جائیں گی پہلے دین درست کر پھر دعا کر پہلے دین درست کر پھر نماز پڑھ پہلے اپنا اسلام سیدھا کر پھر روزہ رکھ پہلے دین درست کر پھر عید پڑھ پہلے دین درست کر پھر صدقہ خیرات کر جب دین ہی ٹھیک نہیں ہے زمین کلر والی زمین شور والی زمین میں کبھی اچھی فصل نہیں اگتی ہے تو بھائیو جو دین ہم نے قبول کیا ہوا ہے وہ محمدی نہیں ہے وہ ڈالڈا ہے کوئی صحابی بریلوی نہیں تھا کوئی صحابی شیعہ نہیں تھا سب قرآن حدیث قرآن حدیث قرآن و سنت قرآن و سنت اللہ رسول اللہ اور اس کا رسول یہی اسلام اصلی ہے قرآن اور حدیث اور اللہ کے رسول نے فرمایا ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت نبی یہی میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں جب تک ان دو چیزوں کو تم مضبوطی سے پکڑو گے تم گمراہ نہیں ہوگے اللہ کی کتاب چھوڑ کر جا رہا ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کا رسول ہے میں تمہارا اپنا طریقہ تمہارے اندر چھوڑ کر جا رہا ہوں ان دو چیزوں کو مضبوطی سے پکڑنا ہے بھائیو برادریاں ہوتی ہیں ارائیں ارائیوں کی تقسیم آگے پھر جٹ پھر جٹوں کی تقسیم پھر یہ ارائیں ارائیوں کی پھر آگے تقسیم پھر آگے اس کی سب ڈویژن جو پھر یہ بڑھتی چلی جاتی ہے خان فیملی خان میں یہ کون ہے درانی یہ کون ہے خاکوانی یہ کون ہے ملیزئی یہ کون ہے ایسبزئی یہ فلاں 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 یہ سب سب ڈویژن ہے یہ برادریوں کی سب ڈویژن ہے اسی طرح سے اسلام کی بھی سب ڈویژن کر دی ہے سب سے پہلا فرقہ خوارج اور شیعہ تھے اور فرقہ ہے اور فرقے جنت میں نہیں جائیں گے پھر شیعوں کی آگے تقسیم یہ زیدی ہے یہ نصیری ہے یہ شش امامی ہے یہ بارہ امامی ہے سب ڈویژن لگی ہوئی ہے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ سب ملاوٹی دین ہے سب فرقے ہیں اصل نہیں ہیں انہوں نے اصل کا بورڈ اٹھایا ہوا ہے اصل دین نہیں ہے اسی طرح سے حنفیوں کی سب ڈویژن یہ حنفی بریلوی نوعیت کا ہے یہ حنفی دیوبندی نوعیت کا ہے یہ حیاتی نوعیت کا ہے یہ مماتی نوعیت کا ہے یہ سب ڈویژن ہوئی ہوئی ہے پہلے اسلام کو درست کرو اسی طرح سے پھر مسائل کو بھی درست کرو جب آپ کا دین درست ہو جائے گا آپ کے مسائل بھی درست ہو جائیں گے مثلا طلاق کا مسئلہ ہے طلاق بندہ دیتا ہے عرضی نویس تینوں ہی لکھ دیتا ہے انہوں پتہ ہے کہ ملک میں چلتا ہی یہی طریقہ ہے طلاق کی چابی مرد کے پاس ہے اور لکھ عرضی نویس رہا ہے کہ جی تین طلاقیں ہو گئی ہیں اور بھائیو تین طلاقیں اکٹھی دی جائیں 30 طلاقیں اکٹھی دی جائیں ایک طلاق شمار ہوگی دو چانس ابھی مرد کے پاس باقی ہیں لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ مرد کے منہ سے دو تین پانچ دفعہ نکل جائے کہ تجھے طلاق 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 وہ مدرسے میں جاتا ہے مولوی کہتا ہے ایک رات کے لیے چھوڑ جا حلالہ ہوگا سانڈ پالا ہوا ہے اگر ایران میں متا ہو تو غلط ہے حرم گیٹ میں زیادتی ہو عورت کے ساتھ تو غلط ہے یہ چکلا ہے اور مدرسے میں یہ ہو تو یہ دین ہے اللہ کے رسول نے فرمایا لعن اللہ المحلل والمحلل لہ اللہ کی لعنت ہے حلالہ جس کے لیے نکالا جا رہا ہے اور جو نکال رہا ہے یہ مفتی بھی پھنسے گا سانڈ بھی پھنسے گا خامند بھی پھنسے گا اتنی بے غیرتی دیوسی بیٹی کا نکاح ہمیشہ باپ دیتا ہے یہ خامند اپنی بیوی کا نکاح دے رہا ہے یہ دنیا میں کوئی نیا طریقہ آ گیا خامند کو تو رشتہ دیا جاتا ہے خامند بھی اپنا بیٹی بیوی کا نکاح پڑھوانے کے اکڑا ہے عید کا نکاح تم پڑھو میں جو خامند ہوں حالانکہ باپ یہ کہتا ہے کہ یہ میری بیٹی ہے میں فلاں کے نکاح میں دے رہا ہوں پری پلانڈ طلاق پری پلانڈ نکاح یہی مدعا ہوتا ہے اور یہی حلالہ ہوتا ہے رات کو 8 بجے چھوڑو صبح 7:30 بجے لے آؤ یہ رات کے یہ 9-13 گھنٹے جو ہیں یہ پری پلانڈ نکاح کو حلالہ کہتے ہیں
اور جو اصل نکاح ہے قرآن میں اللہ نے اس کو میثاق غلیظ کہا ہے. کہ بھائی یہ کیسا خطبہ جمعہ ہے, یہ پیچھے بزرگ اپنے بچے لے کر منہ دروازے کی طرف کر کے مزے سے گپ شپ کر رہے ہیں. ایسا نہیں کرو گے. اللہ, آپ نے ایک طلاق دے دی, عدت نہیں گزری, مہینہ نہیں گزرا, اس کو حیض نہیں آیا, گھر جا کے لے آئے. اور اگر مہینہ گزر گیا ہے اور لوگ بھی امیدوار ہیں, پہلے خامند کا حق زیادہ ہے, یہ جائے اور نکاح دوبارہ ہو, گواہ دوبارہ ہو, تجدید نکاح ہو اور بی بی کو گھر لے آئے. تو اللہ کی لعنت, یہ لعنتی کام ہے. دعائیں کیسے قبول ہوگی جب دین ہی ٹھیک نہیں ہے, جب دین ٹھیک نہ ہو, لعنتی کام گھروں میں ہو رہے ہوں, اللہ دعائیں قبول کر لے گا؟ حالانکہ اللہ شارق سے زیادہ قریب ہے. میں نے بنیاد یہی بنائی تھی, سود کھانے والے, سود کا گواہ بننے والے, سود لکھنے والے, سود لینے والے اور دینے والے, ان پر اللہ کی لعنت نہیں ہے. اور ہمارے ہاں کوئی سود سے پرہیز ہے کوئی؟ مجھے امیر ہونے کا شوق ہے, مجھے گاڑی لینے کا شوق ہے, مجھے بزنس بڑھانے کا شوق ہے, سود کے ذریعے سے پھر اللہ کی لعنتیں نہیں آئیں گی. اور فرمایا جو لڑکی مردوں کی مشابہت کرے اس پر بھی لعنت ہے, اور جو لڑکا لڑکیوں جیسی مشابہت اختیار کرے اس پر بھی لعنت ہے. لعن اللہ المتشبہین بالنساء. اب اگر مرد اور عورتیں مردوں اور عورتوں کی مشابہت کے چکر میں مصروف ہوں تو اللہ کی رحمتیں آئیں گی یا لعنتیں آئیں گی؟ اور جب لعنتیں آئیں گی تو دعائیں قبول ہوں گی. اور اللہ کے رسول نے ایک لعنت اور کی, لعن اللہ من زائرات القبور. لعنت ہو اللہ کی ان عورتوں پر جو تانتے بنا کر, مجمع بنا کر قبروں کی زیارت کے لیے عرسوں پر اور میلوں پر پہنچی ہوئی ہیں. بتاؤ اب ہر گھر سے عورتیں قبروں پر مزاروں پر پہنچی ہوئی ہوں تو اللہ کی رحمتیں آئیں گی یا لعنتیں آئیں گی؟ یہ نبی کے الفاظ ہیں, لعن اللہ من زائرات القبور. ان عورتوں پر, ان گھر والوں پر اللہ کی لعنت ہے جو عورتیں قبروں کی زیارت کے لیے مجمع بنا کر پہنچتی ہیں. اسی طرح سے گھروں میں بے پردگی ہو اور دھڑلے سے سود کا کیا جائے اور 29ویں کی رات انتہا درجے کی گناہ بخشوانے کی رات ہے. ایک تو تاک رات ہے, دوسرا رمضان کا اینڈ ہے, اور تیسرا پورے مہینے کی اجرت لینے کی رات ہے. اور یہ ہماری رات بازاروں کی نظر ہو جاتی ہے, بازار بھرے ہوئے ہوتے ہیں اور لوگ روزے رکھ رکھ کر لگتے ہیں جیسے اکے اور تھکے ہوئے ہوں, لوگوں کی بخشش کی طرف توجہ ہی نہیں ہوتی. اور بے پردگی کا یہ حال ہے کہ جوان جوان لڑکیاں بازار میں پھٹے لگائے ہوئے, اوباش لڑکے جنہوں نے اس مقصد کے لیے پھٹے لگائے ہوتے ہیں کہ لڑکیاں آئیں گی ان کے ہاتھوں پر ہم خود چوڑیاں چڑھائیں گے اور پھر گپ شپ کریں گے اور یاریاں بڑھائیں گے, عشق مشوقی ہوگی. بتاؤ یہ تاک رات, رمضان اور اس طرح سے بغیرتی اور نافرمانی, اللہ کی رحمتیں آئیں گی, دعائیں قبول ہوں گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا نکاح الا بولی, ولی کی اجازت کے بغیر کوئی نکاح نہیں ہے. وہ باپ عدالتوں میں دھکے کھاتا پھرتا ہے, ہماری گندے قانون کی عدالتیں اور جج لڑکی کی فیور کرتی ہیں انگریزی نظام کے تحت, باپ بیچارہ پھٹے پر بیٹھا بیٹھا رول کے گھر آ جاتا ہے, کوئی نہیں سنتا ہے. اللہ کے رسول نے جو دین میں مسئلہ بتایا, فرمایا لا نکاح الا بولی, اگر ولی مطمئن نہیں ہے اور ولی فیصلہ کرنے میں بھی زیادتی بھی نہیں کر رہا ہے تو ولی کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہوگا. اب آپ مولوی سے جا کے پوچھ لو, وہ کہتا ہے ہو جائے گا. اور اگر جب باپ کی بد دعائیں پڑ رہی ہوں تو یہ ملک بچ جائے گا, دعائیں قبول ہوں گی؟ تو بھائیو اپنی اولاد کے دین کو درست کرو. جب تک دین درست نہ ہو, نماز, روزہ, حج, عمرہ, صدقہ, خیرات سب بے جان چیزیں ہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا, لا ترفع عصاك ادبا, اپنی اولاد کو اتنا زیادہ لاڈ پیار نہ دے. محبت کی چیز اللہ رب العزت کی ذات ہے, اپنے تمام اعلی جذبات صرف اولاد کے لیے وقف اور نچھاور نہ کر. لا ترفع عصاك ادبا, اپنی اولاد کو ادب اور اخلاق اور دین سکھانے کے لیے اپنا ڈنڈا ان سے الگ نہ کر. ڈنڈا حاضر رکھ, لاٹھی تیار رکھ, اتنا زیادہ لاڈ پیار نہ دے کہ بگڑے ہوئے ہوں, بے دین بنے ہوئے ہوں. ان کو دین سکھا, اس کو کنٹرول کر, ان کی عادتیں درست کر. بچی کو روکو, فیشن نہ کر,
بچی کو روکو بازار میں نہ جا, بچی کو روکو اس طرح سے کپڑے اور لباس نہ پہن, بچی کو روکو ایسے بال ابھی نہ بنوا, بچی کو روکو ابھی تیرا اس طرح سے بیوٹی پارلر کرنا اور جانا یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ ادب سکھانے والی بات ہے. روزہ اس لیے آیا تھا کہ ہماری اصلاح ہو, اور اگر اصلاح نہ ہو تو بھائی کوئی فائدہ نہیں ہے 15 گھنٹے کی بھوک اور پیاس کے علاوہ. اور پھر آپ چیک کر لینا عید کی نماز کے بعد کہ میرے مزاج میں کوئی تبدیلی آئی ہے. اگر تبدیل ہو گیا ہو مزاج, سمجھو اللہ نے روزہ اور تراویح اور دعائیں اور افطاریاں اور سحریاں قبول کر لی ہے. اور اگر آپ کے اندر گناہ پہلے سے زیادہ داخل ہو گئے ہوں تو سمجھو کہ یہ میرے روزے اور بھوک اور پیاس اور تراویح اللہ نے رد کر دی ہے. انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو اپنے اہل خانہ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وانذر عشیرتک الاقربین, سورہ شعراء ہے, فرمایا اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. بیوی خاوند کو گھسیٹ کر جہنم میں لے جائے گی, ایک عورت 4 مردوں کو گھسیٹ کر جہنم میں لے جائے گی. وہ کہے گی میں نماز نہیں پڑھتی تھی, میرا باپ بھی مجھے نہیں روکتا تھا, میرا خاوند بھی مجھے نہیں روکتا تھا, میرا سسر بھی مجھے نہیں روکتا تھا, میرا بیٹا بھائی بھی مجھے نہیں روکتا تھا. ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے جائے گی, بیوی خاوند کو گھسیٹ کر جہنم میں لے جائے گی کہ یہ تو مسجد میں آ کر نماز پڑھتا تھا, مجھے اس نے کبھی تلقین نہیں کی تھی. اپنے گھر والوں کو دین پلٹو. کیا خیال ہے اللہ کے پاس نہیں جانا ہے؟ اگر یہ خیال نہیں ہے تو پھر پکے کافر ہیں, کیونکہ آخرت کا منکر, حساب و کتاب کا منکر, میزان و ترازو کا منکر, جنت و دوزخ کا منکر, مرنے کے بعد جی اٹھنے کا منکر کافر ہوتا ہے. یہ حساب کا یقین ہے کہ مر کے اٹھنا ہے, تو پھر یہ ایک اسلامی تصور ہے. اگر یہ خیال ہے تو پھر آپ اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. اور جو عورت یہ کہے کہ ملک میں ملائیت آ جائے گی, وہ بے شک زبیدہ کیوں نہ ہو اور عابدہ پروین کیوں نہ ہو اور عابدہ جھنگ والی کیوں نہ ہو, اس کے کافر ہونے میں بھی کوئی شک ہے کہ وہ دبے لفظوں میں اللہ کے دین کا مذاق اڑا رہی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو برا نہیں کہہ سکتی, مگر وہ اپنا غصہ اسلام اور مولوی پر اتارنے کے لیے کیا کہتی ہے؟ عورت ہو کر یہ کہے کہ ملک میں ملائیت آ جائے ہمیں پردہ کرنا پڑے. اس بات کو کبھی نہ بھولنا, جو رویہ ہم اللہ کے ساتھ رکھیں گے جواب میں بھی اللہ ہمارے ساتھ ویسا ہی رویہ رکھے گا. فرمایا ولا تکونوا کاللذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم, جنہوں نے دنیا کی زندگی میں اللہ کو بھلا دیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے نفس بھی بھلا دیے, انہیں پتہ نہیں ہے کہ وہ جہنم میں کود رہے ہیں اور مست ہیں. آپ دیکھیں جانور جب سلاٹر ہاؤس میں کھڑا ہوتا ہے, جب سلی خانہ میں کھڑا ہوتا ہے, یہ جو قصائی کارپوریشن کے تحت سلاٹر ہاؤس میں جانور کو لے جاتے ہیں, وہاں جانور شرارتیں کر رہے ہوتے ہیں اور ابھی 5 منٹ بعد تمام جانوروں پر چھری پھرنے والی ہوتی ہے. جانور ہے نا, بے عقل ہے. فانساہم انفسہم, اس کو چھری پھرنے کا کوئی خیال نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ دھیرے دھیرے, بھٹو آ گیا, بے نظیر آ گئی, ضیاء آ گیا, بم دھماکے آ گئے, امریکہ آ گیا, زرداری آ گیا, اللہ تعالیٰ چوڑی ٹیٹ کرتا جا رہا ہے, مگر ہم ہیں کہ کبھی بھی اللہ سے نہ استغفار کی ہے اور نہ توبہ کی ہے. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم, تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, اللہ نے غصے میں آ کر ان پر ان کا نفس بھی بھلا دیا, انہیں اپنے برباد ہونے کا, اپنے بے عزت ہونے کا, اپنے نقصان کا, ہلاک ہونے کا بھی خیال تک نہیں ہے. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ, ایک اور آیت قرآن کی سن لو, وَكَمْ قَسَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تُرْجِعُوا وَارْجِعُوا إِلَى مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَسْأَلُونَ يَا وَيْلَنَا كُنَّا ظَالِمِينَ فَمَا كَانَتْ تِلْكَ دَاوَاهُمْ حَتَّى جَعَلْنَاهُمْ حَسِيدًا خَامِدِينَ. اللہ کہتے ہیں سورہ انبیاء ہے, سورہ انبیاء ہے, فرمایا 17واں پارہ ہے, ایک بستی کا تذکرہ ان کے سامنے کرو, وہ بڑی خوشحال تھی, مزے میں تھی, پھر اللہ کی آیات کا انکار کرنا شروع کیا.
جب ہم نے پکڑنے کا فیصلہ کیا وہ بھاگے اپنے محلوں میں, وہ بھاگے پہاڑوں کے اندر, غاروں کے اندر. ہم نے کہا اب بھاگتے کیوں ہو؟ ہم ان کو باہر میدان میں لے آئے اور انہیں پیس کے کچل کے رکھ دیا. فجعلناہم حسیدن خامدین, کچلے ہوئے, رگڑے ہوئے, لتاڑے ہوئے, جیسے فصلیں کٹی پڑی ہوں ایسے ہم نے ان کو کاٹ کے لتاڑ کے رکھ دیا. اللہ غالب ہے, وہ غیرت والا ہے. اللہ اکبر, وہ مسلمان کیسا, وہ کیسا مسلمان ہے جس کو گناہ سے ڈر نہیں لگتا ہے؟ وہ کیسا مسلمان ہے وہ بغاوت کرتا ہے اور اللہ سے ڈرتا نہیں ہے, وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اور اس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر نہیں ہے؟ وہ کیسا نمازی ہے, وہ کیسا روزے دار ہے جس کو اللہ کی بغاوت پر اور اس کے زمین پر کھڑے ہو کر نافرمانی اور گناہ کرنے سے ڈر نہیں لگتا ہے؟ دیکھیے گناہ کرتے ہیں نہیں کرتے, گھروں کو دیکھو, کیا سارا دن چینل چل رہے ہیں؟ چینلوں میں اللہ کا دین آتا ہے یا بے دینی آتی ہے؟ کون سا گھر ہے جس میں بے دینی کے پروگرام اور چینل نہ چلتے ہوں اور کھلی بے حیائی نہ ہو اور کنجر نہ ناچتے ہوں اور دیوس لوگ نہ آتے ہوں اور سب جوان جوان لڑکیاں اور بچے اور عورتیں محو ہیں اور مصروف ہیں؟ ہم اسی میں لذت میں ہوتے ہوں گے کہ اللہ کا عذاب آ جائے گا, ہم اسی لذت میں ہوں گے کہ اللہ کا عذاب آ جائے گا, پھر توبہ قبول نہیں ہوگی. اس لیے میں نے ایک جملہ بولا تھا, وہ کیسا مسلمان ہے جو اللہ کی زمین پر اللہ کا رزق کھا کر گناہ کرتا ہے اور پھر اسے ڈر نہیں ہے؟ اگر ڈر نہیں ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھے ہیں تہجد پڑھنے کے لیے اور انتہائی پریشان ہیں, اور کیا کہتے ہیں؟ حدیث میں وہ لفظ موجود ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا میں اس بات پر پریشان ہوں کہ میری وفات کے بعد میں جب دنیا سے چلا جاؤں گا میری تمام اہل و عیال کو تہجد کے لیے کون اٹھائے گا, اللہ کی یاد کے لیے انہیں کون اٹھائے گا؟ یہ دیکھو گھر کی فکر ہے, اہل و عیال کی فکر ہے. بھائیو اللہ سے جنتیں لینی ہیں تو یہ سارے غم بھول جائیں گے, یہ ساری غربتیں بھول جائیں گی. کیا خیال ہے بلال جنت میں حبشی ہوگا؟ اللہ تعالیٰ خوبصورت تصویروں کا بازار لگائے گا, آدمی ہفتہ بھر تصویریں ہی دیکھتا رہے گا, تعین نہیں کر سکے گا, پھر جس تصویر کا تعین کرے گا اللہ وہی شکل بنا دے گا. ایسی عمدہ اور اعلیٰ شکلیں ہوں گی, ایسا پیارا ماحول ہوگا. جنت میں تصاویر کے بازار لگیں گے اور جنت میں اللہ تعالیٰ اپنا دیدار بھی کروائے گا. بھائیو ہم کیا جرم کرتے ہیں, اپنی لڑکیوں کو بی اے کرواتے ہیں پھر کہتے ہیں مولوی صاحب کوئی رشتہ دے دسو. اچھا جی دس دیا, لڑکا ہے ایک ایف اے پاس, میٹرک نہ چھڈو جی مولوی صاحب, کم از کم ایم اے تو ہونا چاہیے. اب نہ ایم اے تیار ہو اور نہ رشتہ ہو پھر لڑکیاں گھروں سے بھاگ جاتی ہیں, پھر بدنامیاں ہوتی ہیں, پھر شہرتیں خراب ہوتی ہیں. اور بھائیو مواحد دیکھو رشتہ کر دو, اے ون ٹو تھری اے بی سی ہے, چھ اور آٹھ کا پہاڑا جس کو آتا ہو اور جس کو تیرہ کا پہاڑا آتا ہو اور جس کو نو کا نہ آتا ہو, یہ رشتوں کا کوئی معیار ہے؟ یہ معیار ہے؟ عقیدہ دیکھو, اخلاق دیکھو, دینداری دیکھو اور رشتہ کر دو, گناہوں سے بچ جاؤ گے, فتنوں سے بچ جاؤ گے. بے عقلی کی انتہا ہو گئی ہے, ہمیں اپنی اولادوں کو نہ سنبھالنا آتا ہے اور نہ پالنا آتا ہے. سادگی اختیار کرو اور دنیا کی چالوں کو چھوڑ دو. آخری بات کر رہا ہوں, امیر آدمی کے مقابلے میں غریب آدمی 500 سال پہلے جنتوں میں پہنچ جائے گا. دنیا کا سٹینڈرڈ اونچا نہ کرو ورنہ دوزخ کے دمبے بنتے چلے جائیں گے ہم. اگر ہماری نمازیں برباد ہو رہی ہوں, کاروبار بڑھ رہا ہو, 10 لاکھ کا 15 لاکھ کے برابر اساسہ ہو گیا ہے, 15 کا 75 لاکھ کے برابر اساسہ ہو گیا ہے, 75 کا کروڑ کے برابر اساسہ ہو گیا ہے, داڑھی چھوٹی ہو گئی ہے, لباس انگریزی ہو گیا ہے, نمازیں ضائع ہو رہی ہیں, گھر میں بے پردگی آ گئی ہے. بھائیو سب دوست ہیں جی, کوئی نہیں, دوستوں سے کوئی پردہ ہوتا ہے؟ بیوی سامنے لا کے روٹی تو لے آ, بیٹھک میں روٹی بیوی رکھنے آ رہی ہے اور وہ تیرے دوست کو السلام علیکم, بھائی جان السلام علیکم, سب بے دینی ہے. آپ سمجھتے ہو کہ دنیا کا سٹینڈرڈ اونچا ہو رہا ہے؟ نہیں, جہنم کے دمبے تیار ہو رہے ہو. فرمایا کوئی عورت گھر سے بلا ضرورت باہر نہ نکلے,
اگر وہ نکلے تو وہ فیشن کر کے نہ نکلے, وہ زیورات کی چھنکار کر کے نہ نکلے, وہ خوشبو لگا کے نہ نکلے. اور اگر وہ خوشبو لگا کے نکلتی ہے اور پرائے مرد کی ناک میں وہ خوشبو پہنچتی ہے, فہی زانیتن, تین مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا یہ عورت زانیہ ہے, یہ عورت زانیہ ہے, عورت زانیہ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا عورت کی آواز بھی چھپانے کی چیز ہے, وہ بھی ستر ہے. امام سے غلطی ہو جائے, مردوں کی صفوں کے پیچھے عورتوں کی صفیں ہوں, اللہ کے رسول نے فرمایا اگر مردوں کو غلطی کا خیال نہیں آیا امام کی غلطی کا, تو عورت آواز دے کر نہ کہے سبحان اللہ, عورت آواز نہ نکالے بلکہ تالی بجائے الٹے ہاتھ سے یوں کرے, امام سمجھ جائے گا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, پھر وہ سجدہ صاف کرے گا یا اپنی اصلاح کرے گا. اس حدیث سے سمجھ نہیں آیا کہ آواز ستر ہے؟ آواز بھی ستر ہے. تو میرے بھائیو دعا کثرت سے قبول ہوتی ہے, طریقہ بتا دیا ہے, بغیر واسطے اور وسیلے کے دعائیں کرو, ڈائریکٹ دعا کرو. دعا اللہ تعالیٰ وہ قبول کرتا ہے جس کے پیچھے فورس ہو. اور یہ مہینہ رمضان کا ہے, زبردست استغفار کرو, سچے دل سے توبہ کرو, 75% گناہوں کو چھوڑنے کا عزم کرو. ایک آدھے گناہ سے توبہ نہیں ہے, ہر گناہ سے توبہ کرو. یہ چانس اللہ شاید اگلے سال ہمیں نہ دے. فَإِنِّي قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان, اللہ کہتے ہیں میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اور میں اس کے بہت قریب ہوں. اس لیے اللہ سے نا امید نہیں ہونا, گناہوں سے توبہ کرنی ہے. اور یہ انسان کی عزت و شرف کو معاملہ ہے, جتنی توبہ کرو گے اتنا اللہ کے ہاں مقام بڑھتا چلا جائے گا. اور یہ بین الاقوامی اصول ہے, ہر نبی نے, ہر صالح آدمی نے اللہ سے گناہوں کی توبہ کی ہے. نہ بھی گناہ کر رہا ہو تب بھی توبہ اور استغفار کرنی چاہیے, یہ اللہ کو پسند ہے.